وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات اللہ کا وعدہ ہے تم سے اے ایمان والو اور جو نیک عمل کرتے ہیں. پہلے وعدہ کسے کیا؟ ایمان والوں سے. اور قرآن میں لگا کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, اے ایمان والے پہلے ایمان لا. تو ہر بندہ اپنے آپ کو جو ایمان والا سمجھ رہے نا سمجھ لے, تجدید ایمان. ہم تکفیریں نہیں ہیں, ہم تکفیریں نہیں. یا ایھا الذین آمنوا, ایک بھائی نے یہاں پر کہا نا خلافت کی بات کر, میں کرتا ہوں خلافت. یہ جذباتی تقریریں ہیں, دنیا کے اندر انقلاب لا کے خلافت کو اسٹیبلش کرنے کے کام, یہ میں نے بہت بہت کم عمر کے اندر میں نے یہ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات. اللہ نے وعدہ کیا ہے نیک عمل والے کے ساتھ, اور اللہ نے وعدہ کیا ہے ایمان والوں کے ساتھ. مطلب اللہ نے خلافت کا وعدہ کیا. لیستخلفنہم کما استخلف الذین من قبلہم, کہ ہم تمہیں خلافت دیں گے دنیا کے اندر جیسے ہم نے پہلے لوگوں کو خلافت. دوسرا وعدہ کیا کیا؟ ولا یمکنن لہم دینہم, ولا یمکنن لہم دینہم, دینہم دینہم الذی ارتضی, دینہم الذی ارتضی, تمہیں وہ دین اسٹیبلش کر دیں گے جس سے جو تم چاہتے ہو, وہ دین اسٹیبلش کر دیں گے. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, ہم تمہارے خوف کو ڈر کو, کہ تمہارے اوپر یہ پاور سپر پاور بیٹھی ہوئی ہے, ہم اس سپر پاوروں کو تمہارے اوپر چڑھا کے امن دے دیں گے. تین وعدے کیے اللہ نے, تین وعدے کیے. آگے پہلی شرط کیا, یعبدوننی ولا یشرکون بی بھی یا بی لا یشرکون بی شیئا, لا یشرکون بی شیئا, عبادت ایسے کر کہ اس کے ساتھ شرک جڑا. عقیدہ نکرہ نفی کے سیاق میں, اور نکرہ نفی کے سیاق میں ہو تو عموم پر نص ہوتی ہے, اس لیے توحید عقیدہ یہ پڑھنا پڑے گا. تو آج اپنا عقیدہ درست کر لے, اللہ کے ساتھ جڑ جا, غیر اللہ کو ختم کر دے, اس کی تعلیم حاصل. اور اللہ کیا کہتا ہے اس لا الہ الا اللہ کے بارے میں؟ فعلم, علم حاصل کر. یہاں اللہ کہتا ہے توحید سیکھ, عبادت سیکھ, شرک کو سمجھ. اور وہاں اللہ کہتا ہے فعلم, حکم دیتا ہوں علم پڑھنے کا. اللہ لا الہ الا اللہ, خلافت کا قیام ہی تب ہونا ہے جب توحید اور عقیدے کے علم کو عام کیا جائے. صفحہ میں چار مہینے لا الہ الا اللہ, اور صفحہ میں میں لا الہ الا اللہ صرف چار مہینے میں پڑھاتا ہوں 16-17 گھنٹوں کے, اور علماء تو بہت لمبا پڑھاتے ہیں, میں تو ایک عام سا. تو خلافت اور یہ طاقت کا بنیاد اللہ نے توحید رکھی ہے. پھر آگے کا ہے وہ یقیم الصلاۃ, کہ وہ پھر نماز قائم کرے. پہلے نماز نہیں رکھی, پہلے نیکی پرہیزگاری نہیں رکھی, پہلے رکھا ہے توحید. عقیدہ درست کرو آج, عقیدہ اور عقیدہ پڑھنا پڑتا, عقیدہ اتارنا پڑتا, اللہ کی معرفت کو سمجھنا پڑتا ہے, پڑھنا پڑتا ہے, علم سے آئے گی. آپ کہتے ہیں جی گراؤنڈ ایکٹیویزم پہ آ جاؤ, نعروں پہ آ جاؤ, تحریکیں اٹھا دو, تنظیمیں بنا دو, یہ تو علم سے آئے گی. علمی تحریک ہوگی جو توحید کو واضح کرے گی, اور علمی تحریک ہوگی جو علماء کی تحریک ہوگی جس سے خلافت قائم ہوگی. آپ کہتے ہیں آپ نے سارے ایکٹیویزم کر لیے نا 150 سالوں میں, کون سا آ گئی خلافت, کون سی آ گئی, ڈپریشن میں لے گئے آپ کو. آپ یہ 150 سالوں میں لوگوں کو علم کی طرف راغب کرتے, علم سے ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ہے, علم پڑھا ہے. علم الانسان ما لم یعلم, علمہ البیان, کیا کیا آپ, تعلیم دی آپ, وہ اترتی گئی, لوگ بنتے گئے, لوگ امام بنتے گئے. نبی نے تو لیڈرز کریٹ کی, وہ اپلائی کرتے رہے اپنے سسٹم میں. وہ کون سے تھے جن کو آپ نے کچھ سکھایا؟ ابو مصعب بن عمیر نہیں, وہ جو پورے جنگجو اور سارا خطرناک قبیلہ ہی وہ ایک صحابی اٹھا کے لے آئے. ابو موسیٰ عشری تھے, وہ کون سے تھے؟ حفظم کا ماڈل یہی تھا. آپ نے ایک آدمی کو ایک سکھایا, اس نے بولا میں اسے زیادہ نہیں کروں گا, اسے کم نہیں کروں گا, نے جنت میں جانا ہی بندہ دے. آپ سب نے معاذ بن جبل کو لیڈر بنایا اور سکھایا, اور وہ لوگوں کو لوگوں کے اندر چینج لیا ہے. موسیٰ بن عمیر کو بھیجا, وہ مدینہ سے لوگ لیا ہے. آپ سب کا تو ماڈل ہی یہی تھا کہ آپ سب لوگوں پہ کام کرتے. باقی اگر دوسرا ماڈل بھی ہے کرے نا یلگار, جنہوں نے کی ہیں حکومتوں کے خلاف, دکھائیں کہ اس ملک کے اندر وہ یلگار قائم ہو. پھر اس یلگار کے اوپر اور اس خروج کے اوپر اور اس ایبسولوٹ قسم کی جو بغاوت اور ریولٹ کیا ہے کسی بھی سسٹم کے خلاف, چاہے وہ کفر کا ہی نظام تھا, وہ چل رہی ہو آج, ساری ایکسپلوئٹ ہوئی ہیں, چاہے وہ شام میں تھی, چاہے وہ لیبیا میں تھی, وہ کہیں پر بھی ساری ایکسپلوئٹ ہوئی ہیں. ہوا کے اینڈ کے اندر یہ برابر ملک کے اندر اسٹیبلش ہو گئی ہے نا. دیکھ لیتے یہاں سے, یہاں پر بھی دیکھ لیں کتنے کس, اب وہ کتنا ماڈل چینج کر رہے ہیں اپنا. وہ آرتھوڈاکس ہیں, کمپرومائز ہو رہا ہے. وہ جو طالبانوں کا پہلے کانسیپٹ تھا وہ تھوڑی اب یہاں وہ چینج ہو رہا ہے, اور اس میں جو دوست ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وہ بھی ہم اندر کی باتیں تو نہیں کھولیں گے یہاں پر. کھولیں گے علم,
इल्म, इल्म है वो बुनियाद, और उलमा है वो बुनियाद जिससे इंकलाब आएगा, और कोई नहीं हो सकता।